السلام علیکم ناظرین، ایس ایس نیوز سے اگر آؤں وہاں عائشہ سجاد ناظرین. سب کا پہلے نمبر کی ہیڈلائنز دیں نظر وچ ناظرین. اسلام آباد سمیت پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان کے مختلف شہر میں زلزلے جا جھٹکا. سجے ملک میں 9 جنا فوت، 160 کا ودیق زخمی تھی پیا. ترکمانستان، بھارت، قزاقستان، تاجکستان، چین، افغانستان میں زلزلے جا جھٹکا محسوس کیا ویا. وزیر اعظم شہباز شریف ایک ڈی ہجے دورے تے تھر پار کر پہنچی ویو. وزیر اعظم شہباز شریف تھر کول بلاک 1 بلاک 2 جو دورو کریں ٹن منصوبن جو افتتاح کیو. بلاول بھٹو زرداری سندھ جو وڈو وزیر سید مراد علی شاہ وزیر اعظم سان گڈ موجود. تحریک انصاف کے لاہور میں مینار پاکستان وچ 26 مارچ تے جلسو کرن جی اجازت ملی وئی. لاہور جی ڈپٹی کمشنر رافیہ حیدر پارا جلسو کرن جی اجازت وارو نوٹیفیکیشن جاری کر ویو. پی ٹی آئی جلسے جی اجازت لائے لاہور ہائی کورٹ میں بھی درخواست دینی ہوئی. عدالت لاہور انتظامیہ کے فیصلو کرے جی رپورٹ پیش کرنے جی ہدایت کئی ہوئی. کشمیر میں دھاڑیلن جو راج بدستور قائم. گوٹھ میر محمد نائچ جے رہواسی نائچ گھر واپس اچن دوران دھاڑیل خیس رستے تا اغوا کرے ویا. مخبن جو انگ ودھی 15 تھی ویو. سکھا پولیس جی کامیاب کاروائی. پولیس بنو عاقل ماں 4 مہینہ اگ اغوا تھل ذاکر قرائی محبوب علی نارے جو کھے کچے ماں بازیاب کرائے ورتو. بنی مخبی بابت تشدد جی ویڈیو وائرل تھن بعد پولیس آپریشن کرے مخبن کے بازیاب کرایو. ناظرین ہی ہوئی ہن وقت جو ہیڈ لائنز ودیق تفصیلی خبروں اسانی یوٹیوب چینل تے دسندا. اسانی یوٹیوب چینل کے لائک سبسکرائب کرنا نہ وسارو.